जादू है इसका सब पर हर शख्स है बुरा हर दिल पे राज इसका उर्दू है इसका नाम Urdu, perhaps the most beautiful language in the world. Urdu poetry, perhaps the most beautiful representation of Urdu. Urdu hai iska naam.com ki koshish hai ki Urdu shayari aur Urdu shayar aapke zehnon mein zinda rahe. Isiliye Urdu hai iska naam.com har roz aap tak pahunchata hai ek ghazal. Aaiye sunte hain aaj ki ghazal Janaab Ambar Kharbanda ki awaaz mein. Urdu hai iska naam.com par پیش خدمت ہے جناب راج گوپال سنگھ صاحب کی یہ غزل ملاحظہ کیجئے اجنبی نظروں سے اپنے آپ کو دیکھا نہ کر اجنبی نظروں سے اپنے آپ کو دیکھا نہ کر آئینوں کا دوش کیا ہے آئینے توڑا نہ کر اجنبی نظروں سے اپنے آپ کو دیکھا نہ کر آئینوں کا دوش کیا ہے آئینے توڑا نہ کر یہ بھی ممکن ہے یہ بونوں کا نگر ہو اس لیے یہ بھی ممکن ہے یہ بھی ممکن ہے یہ بونوں کا نگر ہو اس لیے چھوٹے دروازوں کی خاطر اپنا قد چھوٹا نہ کر یہ بھی ممکن ہے یہ بونوں کا نگر ہو اس لیے چھوٹے دروازوں کی خاطر اپنا قد چھوٹا نہ کر یہ سنک تجھ کو بھی پتھر ہی نہ کر ڈالے کہیں یہ سنک تجھ کو بھی پتھر ہی نہ کر ڈالے کہیں ہر کسی پتھر کو پارس جان کر پرکھا نہ کر ہر کسی پتھر کو پارس جان کر پرکھا نہ کر رات بھی گزرے گی کل سورج بھی نکلے گا ضرور رات بھی گزرے گی کل سورج بھی نکلے گا ضرور یہ اندھیرے چند لمحوں کے ہیں جی چھوٹا نہ کر رات بھی گزرے گی کل سورج بھی نکلے گا ضرور یہ اندھیرے چند لمحوں کے ہیں جی چھوٹا نہ کر کانچ ساری کھڑکیوں کے دھوپ نے چٹکا دیے کانچ ساری کھڑکیوں کے دھوپ نے چٹکا دیے وقت کی چیتاونی کو اور اندیکھا نہ کر اجنبی نظروں سے اپنے آپ کو دیکھا نہ کر آئینوں کا دوش کیا ہے آئینے توڑا نہ کر غزل ملاحظہ فرمائی آپ نے شاعر تھے جناب راج گوپال سنگھ اردو ہے اس کا نام ڈاٹ کام پر فروغ اردو اور فروغ اردو شاعری کے لیے ہماری کاوشوں میں شرکت فرمانے کے لیے آپ کا شکریہ پلیز فیل فری ٹو فارورڈ دس غزل ٹو اینی بڈی ہو یو تھنک نیڈز اے ڈیلی ڈوز آف بیوٹی کاپی رائٹ اون بائی دا شاعر ہر روز ایک غزل سے اس کو گرے سلام خوشبو ہے یہ ادب کی اردو ہے اس کا نام